बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी, इस्लामाबाद और काबुल और पेशावर की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। टीटीपी सरबराह नूर वली महसूद को आखिरी लम्हों में गाड़ी तब्दील करने का किसने कहा? जो उन पर ड्रोन हमला हुआ है उससे उन्हें किसने बचाया? ये एक्सक्लूसिव खबर आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान को जनरल फैज़ हमीद के साथ बगावत केस में ट्रायल करने और हंगामी तौर पर फ़ौजी तहवील में देने का जो दावा है वो किस तरफ से सामने आया है और ये आखिरी वार्निंग किस को दी गई है? बड़ी एक्सक्लूसिव रिपोर्ट है नाज़रीन, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान से पीटीआई के तमाम राब्ते काट देने का जो हुक्म है वो किसने जारी किया है और ये ख़तरनाक गेम प्लान पर क्या अमल दरामद शुरू हो चुका है? और क्या अब कभी इमरान खान मीडिया से, अपने रिश्तेदारों से, वकला से बात कर सकेंगे? क्योंकि जो ही उन्हें फ़ौजी तहवील में दे दिया जाएगा ये तमाम राब्ते कट जाएंगे। ये अजीब व गरीब सूरत हाल होगी। नए वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के लिए फिर सब फैसले उन्हें अपनी सवाबदीद पर या जो पीटीआई की क़यादत है उसकी सवाबदीद पर करने पड़ेंगे। और क्या वो ये सारा बोझ लेने के लिए तैयार है या इमरान खान की तरफ से पेशगी कोई गाइडलाइन दे दी गई है सबको? ये एक्सक्लूसिव खबर है, ये भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। गवर्नर सरहद ने वज़ीर आला गंडापुर का जो इस्तीफ़ा है वो मौसूल होने की आज तस्दीक कर दी है। मंजूर अब वो इसे कब करेंगे और ये ताख़ीरी हरबे क्यों इस्तेमाल किए गए और इन ताख़ीरी हरबों में क्या गंडापुर की मिली भगत भी शामिल है? ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज हमारे पास है आपके लिए। DGISPR की वार्निंग के जवाब में आज पीटीआई के रहनुमाओं सलमान अकरम राजा, जुनैद अकबर ख़ान और असद खैसर और दूसरे कायदीन ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। क्या पीटीआई पाकिस्तान में भी बांग्लादेश और नेपाल वाले मिशन की तरफ बढ़ रही है? कप्तान के साथ राब्ता काट दिए जाने की सूरत में फिर तहरीक कैसे आगे बढ़ेगी? इस हवाले से क्या मंसूबे हैं और सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी और सबसे ज़्यादा इख्तियार किसके पास होगा? ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। तफसील में जाने से पहले नाजरीन, हम अपने नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाना चाहते हैं कि ये चैनल आपका अपना है, हमेशा एक्सक्लूसिव रिसर्च बेस्ड वीडियोस लेकर आता है, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब करें। जो टिकटॉक के हमारे दोस्त हैं वो फॉलो कर लें और यूट्यूब में जो घंटी का निशान भी है वो भी दबा दें ताकि हमारी जो नई आने वाली ऐसी ही एक्सक्लूसिव और रिसर्च बेस्ड वीडियोस हैं वो आपको बर वक्त मिलती रहें और कोई अहम वीडियो आपकी नज़रों में आने से रह ना जाए। नाज़रीन, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए या हमारी टाइमलाइन पर मौजूद कोई और वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप इसे दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि चिराग से चिराग जलता है। सॉरी, जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो जो हकीकी सूरत हाल है, वो जो अहम डेवलपमेंट्स हैं पीटीआई के हवाले से, पीटीआई के इमरान खान के मिशन के हवाले से, उनसे आपको आगाह नहीं करता, नॉन इश्यूज़ पे हमेशा अपना टाइम बर्बाद करता है। लेकिन आपको जो हकीकी इश्यूज़ हैं उनके लिए यूट्यूब पर आना पड़ता है। हमारे जो मुख्तलिफ यूट्यूबर्स हजरात हैं वो आपके लिए ख़बरें तलाश करके लाते हैं। वैसा ही काम हम आपकी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। अगरचे ये बहुत बड़ा चैनल नहीं है, चैनल छोटा है, लेकिन ख़बरें हमेशा बड़ी बड़ी लेकर आता है। इसलिए आपने हमारे साथ ताउन करना है और हमारे 100,000 यानी 1 लाख सब्सक्राइबर्स का हदफ हम अबूर कर चुके हैं आपके ताउन से। अब अगला हदफ 2 लाख का है, वो भी आपके ताउन से इंशाअल्लाह किसी न किसी दिन अबूर कर लेंगे। अब नाज़रीन, बात करते हैं टीटीपी सरबराह नूर वली महसूद ने आखिरी लम्हों में गाड़ी क्यों तब्दील की और ड्रोन हमले से उसे किसने बचाया? ज़राए का नाज़रीन ये कहना है कि नूर वली महसूद काबुल में एक शादी की तकरीब में शरीक थे और ये शादी अफ़गानिस्तान के एक वॉर लॉर्ड के बेटे की शादी की तकरीब थी।
یہ وارلاڈ جو ہے یہ بڑا طویل عرصہ سے دبئی میں مقیم ہے، لیکن اس سے پہلے جب امریکی فوج یہاں پر تھی افغانستان میں، تو اس عرصے کے دوران وہ سب سے طاقتور وارلاڈ تھا جلال آباد ایریے کا، اور اس کے نور ولی محسود کے ساتھ بہت قریبی تعلقات تھے اور دونوں ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے رہتے تھے۔ اسی وارلاڈ کے چونکہ بیٹے کی شادی تھی، جب سے طالبان حکومت آئی ہے یہ وارلاڈ دبئی چلا گیا ہے اور وہیں پر مقیم ہے، اس لیے ایک تقریب کہتے ہیں کہ دبئی میں ہوگی، ایک تقریب کابل میں ہوئی ہے۔ کابل میں جو تقریب ہوئی اس میں نور ولی محسود بھی مدعو تھے، اور وہ ان کی گاڑی بالکل آخری وقت پر، جبکہ دعوت ولیمہ ہونے والی تھی، شروع ہونے والی تھی، تو اس وقت وہ پہنچے ہیں، ان کے ساتھ ان کے 6-7 گارڈز بھی تھے۔ تقریب میں شرکت کر کے جب وہ واپس جانے لگے، اور اس ٹائم کچھ لوگ جو قریبی تھے ان کے یا اور دیگر طالبان لیڈر تھے، وہ ان کے ساتھ گپ شپ کرنے لگ گئے۔ اسی دوران جو ان کی گاڑی تھی وہ تیار کر کے پورچ کے سامنے کھڑی کر دی گئی تاکہ وہ اس میں بیٹھ جائیں اور پھر وہ نکل جائیں۔ سب سے آخر میں وہ آئے اور سب سے پہلے وہ نکلنا چاہ رہے تھے۔ تو اسی دوران کہتے ہیں کہ ایک خشخشی داڑھی والا ایک آدمی آیا اور ان کے کان میں کچھ کہا۔ اس کی بات سن کر ہی وہ اسے لے کر سائیڈ میں چلے گئے، اور جو ہی وہ سائیڈ میں گئے تو ان کی 1-1.5 منٹ ہی مختصر سی بات ہوئی، اور پھر انہوں نے واپس آ گئے، اور جن لوگوں کے ساتھ وہ بات کر رہے تھے ان کے ساتھ جو گفتگو ہے اس کو بڑی تیزی سے نمٹا دیا، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے گارڈز کو بلایا، ان کے ساتھ کوئی گفتگو کی، گارڈز میں افراتفری مچ گئی، اور اس گاڑی کو تھوڑا آگے لے جا کے کھڑا کر دیا گیا، اور 2-3 اور گاڑیاں وہاں پر لا کر کھڑی کر دی گئیں، اور پھر جلدی جلدی میں جو TTP سربراہ ہے نور ولی محسود، وہ جو بعد میں 3 گاڑیوں کا قافلہ وہاں پہنچا تھا اس میں ایک گاڑی میں بیٹھ کر روانہ ہو گئے، اور جو ان کی اپنی گاڑی تھی وہ سب سے آگے تھی۔ وہاں سے ہوٹل سے نکلنے کے بعد جو ان کی اصلی والی گاڑی تھی اس کو کسی اور روٹ پر لے جایا گیا، اور جو 3 گاڑیاں جن میں وہ بیٹھے تھے قافلے والی وہ کسی اور روٹ پر روانہ ہو گئیں، اور اس میں پھر انہوں نے جس گاڑی میں وہ بیٹھے تھے تھوڑا آگے جا کر وہ گاڑی بھی تبدیل کر لی، اور پھر وہ گاڑیاں بھی مختلف روٹس پر نکل گئیں۔ اب وہ خشخشی داڑھی والا کون تھا جس نے آخری لمحے میں انہیں خبر دی، اور کس طریقے سے انہوں نے اپنی شناخت کو چھپانے میں کامیابی حاصل کر لی؟ یہاں سے انہیں گئے ابھی کچھ ہی منٹ گزرے ہوں گے کہ دھماکہ ہو گیا اور وہ گاڑی اڑا دی گئی ایک ڈرون حملے میں، جو تھوڑی دیر پہلے ہی 1.5 منٹ 2 منٹ پہلے ہی وہاں سے نکلی تھی، اور وہ گاڑی مکمل تباہ ہو گئی۔ یہ صرف اب 2-3 منٹ کی تاخیر سے وہ حملہ ہوتا ہے۔ اگر وہ حملہ پہلے ہو جاتا اور یہ خشخشی داڑھی والے کی ملاقات دیر سے ہوتی تو سمجھ لیں شاید ہوٹل میں ہی انہیں وہ حملہ ہو جاتا اور اسی گاڑی میں وہ تباہ کر دیے جاتے۔ اب ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو خشخشی داڑھی والا بندہ ہے وہ کابل میں ایک مشہور زمانہ کردار ہے، اور وہ را کا وہاں پر مین چیف ہینڈلر ہے، اور وہ جو TTP کے ساتھ بھی اور طالبان کے ساتھ بھی اور باقی جو وہاں پہ وار لارڈز ہیں ان کے ساتھ بھی ایک طویل عرصے سے رابطے میں رہتا ہے، اور اجیت دووال کے ساتھ اس کا مستقل رابطہ رہتا ہے ہمیشہ۔ اور یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کو را کی طرف سے یا اجیت دووال کی طرف سے ہنگامی طور پر پیغام پہنچایا گیا کہ اس کی جو پوزیشن ہے وہ ٹریس ہو گئی ہے نور ولی محسود کی، اور اس پر ڈرون حملہ ہونے والا ہے، اس لیے اسے کہیں کہ فوراً دائیں بائیں ہو جائے اور گاڑی بھی تبدیل کر لے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اور پھر نور ولی محسود نے اس پر عمل کیا، اور وہ سمجھ لیں کہ ایک بار پھر مارے جانے سے بچ گیا، ایسا دعویٰ ہے افغان ذرائع کا۔ TTP اور را کا جو گٹھ جوڑ ہے یا اجیت دووال کی جو پاکستان میں دہشت گردی کے حوالے سے انوالومنٹ ہے،
उससे आप अंदाज़ा लगा लें कि वो कितने अलर्ट हैं और किस हद तक अपने असासों की हिफाजत करते हैं। और जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं, अजीत डोवाल की जो अफ़गान वज़ीर ख़ारजा हैं मुल्ला अमीर मुत्तकी, उनसे मुलाकात हो चुकी होगी, हो रही होगी या फिर कल होने वाली होगी। इससे नाज़रीन आप अंदाज़ा लगा दें कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये जो गठजोड़ है इंडिया का अफ़गान हुकूमत के साथ, तालिबान हुकूमत के साथ, TTP के साथ, वो कितना आला सतह का है। 6 रोज़ा दौरा कर रहे हैं अमीर ख़ान मुत्तकी अपना इंडिया का। आज वो दारुल उलूम देवबंद भी गए थे, वहाँ जो स्टूडेंट्स थे वो उनमें घिरे रहे, क्योंकि एक हीरो का किरदार है अफ़गान तालिबान का दारुल उलूम देवबंद भारत में, क्योंकि वो समझते हैं कि एक तवील जंग लड़ी है और ये सब मदारस के स्टूडेंट्स हैं जो वहाँ पर वुज़रा हैं, अहम कमांडर हैं, तमाम ओहदों पर हैं। इसलिए उनको समझ ले कि जिस तरह मक्खियों ने घेरा हुआ होता था, तो स्टूडेंट्स ने इस तरह उन्हें वो घेरा हुआ है। अब उसका ये दौरा बज़ाहिर तो इंडिया ने किया है कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है, लेकिन इससे आप ये भी अंदाज़ा लगा लें कि जो दारुल उलूम देवबंद के स्टूडेंट्स हैं या जो अफ़गानिस्तान के मदारस के तलबा हैं, जब वो एक मदरसे के तालिब इल्म को इतना प्रोटोकॉल देता हुआ देखेंगे, जब वो देखेंगे कि किस तरह एक अस्करी जद्दोजहद करने की वजह से जो मदारस के तलबा हैं वो आज किस मकाम पर पहुँचे हुए हैं, तो ये उनके अंदर भी एक नई सोच पैदा करेगा। ये भारत को अंदाज़ा नहीं है, लेकिन बहुत यानी कुछ अरसे बाद आप देखेंगे कि जो भारत में मदारस हैं वहाँ भी एक नई सोच पैदा होगी सियासी, कि हमने अपना सियासी हक़ कैसे लेना है। जिस तरह अफ़गान तालिबान ने लिया गन पॉइंट पर, तो फिर भारत के मुसलमानों में भी यही समझ लें कि एक तरीक़ा का राइज होने की तरफ जाएगा। क्योंकि अब तक हमने देखा है कि भारत के जो तालिबान हैं या मदारस के जो मदारस के तलबा हैं वो अस्करियत पसंदी से 100% दूर हैं। लेकिन अब एक अस्करी हीरो जब उनके पास पहुंचेगा मदारस के हवाले से और उनसे इंटरेक्शन भी होगा, वो लाजमी बात है अपने ख़िताब में वो जहाद के हवाले से बात करेगा, और जहाद वहाँ पर बैन है। उनके शऊर से जहाद खुरच दिया गया है जो इंडिया के तालिबान हैं, लेकिन अब वो वापस उनके शऊर में दाखिल हो रहा है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का काम है, ये हमारी कोशिश से नहीं हुआ। ये अज़ खुद एक उन्होंने अपनी तदबीर लड़ाई है, लेकिन अल्लाह की एक अपनी तदबीर है कि बज़ाहिर ग़ज़वा हिंद का जो है वो नाम नहीं लिया उन्होंने, लेकिन बिल वास्ता इससे असरात ग़ज़वा हिंद की तरफ ही जाएंगे, ऐसा कहना है कुछ बड़े अहम दानिश्वरों का, जिन्होंने हमारी पिछली वीडियो देखी जिसमें हमने सवाल उठाया था कि क्या ग़ज़वा हिंद का चैप्टर दफन कर दिया गया है। उन्होंने कहा दफन नहीं हुआ, ये एक नए अंदाज से शुरू हुआ है। तो नाज़रीन, किस तरीके से TTP सरबराह नूर वली महसूद बच गया ये आपने सुन ली। अब अगली बात चलते हैं कि इमरान ख़ान को जनरल फैज़ हमीद के साथ बगावत केस में ट्रायल करने और हंगामी तौर पर फ़ौजी तहवील में देने का दावा सामने आया है। और ये जो आखिरी वार्निंग है, ये सूबाई असम्बली जो है खैबर पख्तूनख्वा की, उसके जो 35 आज़ाद बज़ाहिर आज़ाद मेंबरान हैं, हालांकि वो जीते हुए तो PTI के ताउन से ही हैं, लेकिन वो ऑफिशियली आज़ाद हैं, उन्हें ये पैगाम दिया गया है कि इमरान ख़ान रियासत पाकिस्तान को किसी भी सूरत में कबूल नहीं है। और अब जो जिस रास्ते पर वो चल पड़ा है, जिस तरह उसने एलानिया कहा है कि हम TTP के ख़िलाफ़ जो ऑपरेशन जारी है इसका हिस्सा नहीं बनेंगे, तो ये समझ लें कि उसका एक आखिरी हुक्म है जो आप तक पहुंचा है। इसके बाद वो अपना नया हुक्म PTI तक पहुंचाने के काबिल नहीं रहेंगे और उन्हें जनरल फैज़ हमीद के साथ टांग दिया जाएगा बगावत केस में। और फिर जो जद्दोजहद आपको करनी पड़ेगी वो इमरान ख़ान के बग़ैर ही करनी पड़ेगी। और ये जो नया वज़ीर आला बनेगा, अगर बन गया, तो सुहेल आफरीदी इमरान ख़ान से गाइडलाइन लिए बग़ैर, क्या उसमें इतनी ज़हनी ताकत है, इतना क़ुव्वत इरादी है कि फिर वो इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ले सके। इस तरह की समझ लें कि मैसेजेस देकर उनका एतमाद, उनका जो यकीन है वो डगमगाया जा रहा है। और 20 बंदे 35 में से उन्हें पैदा करने हैं और उस पर ज़ोर लगाया जा रहा है। इस काम के लिए थोड़ा वक्त चाहिए था, और वक्त फिर कहाँ से हुआ,
وقت یہاں سے لیا گیا کہ عمران خان سے پی ٹی آئی کے تمام رابطے کاٹ دینے کا جو معاملہ ہے وہ سامنے آیا پہلے، اور پھر خطرناک گیم پلان پر عمل شروع ہو گیا کہ جو استعفیٰ ہے اس کی منظوری میں تاخیر کر دی جائے۔ گورنر سرحد نے وزیر اعلیٰ گنڈا پور کے استعفے کے حوالے سے یہ کہنا شروع کر دیا کہ مجھے ملا ہی نہیں ہے۔ آج پھر دوبارہ گنڈا پور نے پچھلا استعفیٰ جو تھا وہ ٹائپ کر کے بھجوایا تھا، اور پھر یہ کہا گیا کہ ہر کسی کے کہ جناب جو ٹائپ کیا ہوا استعفیٰ ہے وہ قانون کے تحت ویلڈ ہی نہیں ہے، اپنے ہاتھ سے استعفیٰ لکھ کر دینا چاہیے تھا۔ اب انہوں نے اپنے ہاتھ سے لکھ کر استعفیٰ بھیجا ہے، وہ بھی انہوں نے نیلی یا کالی سیاہی سے نہیں، سبز سیاہی سے لکھ کر بھیج دیا ہے۔ اب پتہ نہیں اس پر سیاہی والا اعتراض نہ آ جائے کہ جناب اس کی روشنائی جو ہے وہ سیاہ یا نیلی کیوں نہیں ہے۔ بہرحال اب تصدیق کر دی ہے گورنر سرحد نے کہ مجھے استعفیٰ مل گیا ہے، لیکن انہوں نے منظور نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ کل چھٹی ہے اتوار کی، میں پیر والے دن دیکھوں گا اس استعفے کو کیا یہ قانون اور آئین کے مطابق ہے، پھر اسے منظور کرنے یا واپس بھیجنے کا فیصلہ کروں گا۔ تو یہاں سے ناظرین صاف نظر آ رہا ہے کہ جو گنڈا پور ہیں وہ ابھی تک ڈبل کراس کر رہے ہیں۔ ایک طرف انہوں نے استعفیٰ بھی دے دیا، آ کے پی ٹی آئی کے اجلاسوں میں بھی شریک ہیں، اور اندر کی ساری خبریں باہر بھی لیک کر رہے ہیں، اور اس وقت تک وہ پی ٹی آئی کے اندر ہی رہیں گے جب تک 20 بندے ان کے پورے نہیں ہو جاتے، ایسا کہنا ہے ذرائع کا۔ اگر 20 بندے پورے نہ ہوئے تو پھر جو اپنا سہیل خان آفریدی ہے ان کو وزیر اعلیٰ بننے کا موقع دے دیا جائے گا۔ یہ ہے اب تک کی پلاننگ۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پلاننگ میں وہ کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے جو پریس کانفرنس میں وارننگ دی، اس کے جواب میں آج پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے سلمان اکرم راجہ، جنید اکبر خان اور اسد کیسر نے جوابی پریس کانفرنس کی اور بڑا زوردار جواب دیا ہے، اور کہا ہے کہ پاکستان میں بھی معاملات جو ہیں وہ اس طرف دھکیلے جا رہے ہیں کہ جو مینڈیٹ ہے عوام کا اسے تسلیم نہیں کیا جا رہا، اور ایسی صورتحال پیدا کی جا رہی ہے اور ایسی تاثر دیا جا رہا ہے کہ جو 92 ایم پی ایز کی حمایت یافتہ پی ٹی آئی کے لیڈر کی طرف سے نامزد، عمران خان کی طرف سے نامزد وزیر اعلیٰ ہے سہیل آفریدی، اسے وزیر اعلیٰ نہیں بننے دیا جائے گا، اور لوٹا سیاست کے ذریعے اور لوگوں کی وفاداریاں خرید کر اس کا راستہ روکا جائے گا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب سب سے بڑا سوال ناظرین یہ پیدا ہو گیا ہے کہ اگر عمران خان کو فوجی تحویل میں دے کر، اگر عمران خان کو جنرل فیض حمید کے ساتھ سازش کیس میں، بغاوت کیس میں ٹرائل کر کے ان کو سزائے موت دی جاتی ہے یا عمر قید کی سزا دی جاتی ہے، یعنی ایک ایسے ٹرائل میں جب انہیں بھیج دیا جائے گا، اگر وہ فوجی تحویل میں دے دیے جاتے ہیں تو پھر اس کے بعد ان کی جس طرح فیض حمید کے ساتھ پھر کسی کا رابطہ اب نہیں ہو رہا، تو پھر عمران خان کے ساتھ بھی کسی کا کوئی رابطہ نہیں رہے گا۔ جب عمران خان خود فیصلے نہیں کر سکیں گے، یعنی پہنچا سکیں گے اپنے لوگوں تک، تو کیا جو پیچھے پی ٹی آئی بیٹھی ہوئی ہے وہ یہ وزن برداشت کرے گی؟ یہ ہے وہ $1 ملین کا سوال جو اب پوچھا جا رہا ہے۔ لیکن ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو اس بات کا پتہ تھا کہ جو ہی وہ اس طرف جائیں گے تو ان کا پھر رابطہ کاٹ دیا جائے گا دوبارہ، اس لیے انہوں نے جو اس حوالے سے تمام ہدایات ہیں کہ اگر میرا آپ سے رابطہ منقطع ہو جائے تو آپ نے کس روڈ میپ پر چلنا ہے، یہ پورا مرحلہ وار اس پورا جو گیم پلان ہے وہ خان نے سمجھا دیا ہے اپنی قیادت کو، اور ذرائع کہتے ہیں کہ اس کو ملک کے اندر بھی اور ملک سے باہر بھی مختلف جگہ پر عمران خان کی ان ہدایات کو محفوظ کیا جا چکا ہے، جو وقتاً فوقتاً ایک خاص ذریعے سے جو انہوں نے اس چیز کا پورا ایک طریقہ کار طے کیا ہے وہ قیادت تک پہنچتی رہیں گی۔ اور اس میں جو سب سے زیادہ اب اہم کردار ادا کریں گے وہ یہی شخصیات ہیں، سلمان اکرم راجہ، جنید اکبر خان، اسد کیسر اور سہیل آفریدی۔ یہ 4 شخصیات ہیں جو اب آنے والے دور میں پی ٹی آئی کو لیڈ کریں گی، اور انہی تک وہ ہدایات پہنچتی رہیں گی۔ بہت سی ہدایات انہیں دی جا چکی ہیں، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے بڑا زوردار پریس کانفرنس کی ہے اور کوئی دفاعی یا معذرت خواہانہ رویہ اختیار نہیں کیا۔ حالانکہ ڈی جی پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی
ڈی جی پی آر نہیں آئی ایس پی آر کے ڈی جی کی جو پریس کانفرنس تھی وہ بہت خوفناک تھی اور ایک سخت ترین پیغام دیا گیا تھا۔ آپ یوں سمجھ لیں کہ عملاً یہ ملک میں ایک مارشل لا لگانے والی ہی گفتگو تھی کہ ہم پھر آپ کے ساتھ یہ سلوک کریں گے جس کا آپ نے ابھی تک تصور ہی بھی نہیں کیا۔ تو اسی کے ساتھ ناظرین اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔